نعزم على بلان تر سلاما اللهم صل على محمد وعلى محمد وجل فرجا میری ماں نے مجھے میری ماں نے مجھے ناد علی پڑھ کر دعا دی ہے میرا بچہ غلام حضرت عباس ہو جائے الہی آمین الہی آمین نیازی مولا بلند تر سلاما اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد وجل فرجا خلوص دل کی روشنائی لے کر بدیدہ تر حسین لکھنا تم ایسا کرنا کتاب دل کے ورق ورق پر حسین لکھنا تم ایسا کرنا تم ایسا کرنا کتاب دل کے ورق ورق پر حسین لکھنا حروف خوشبو کے پھول بن کر تمہارے سینے میں کھل اٹھیں گے حروف خوشبو کے پھول بن کر تمہارے سینے میں کھل اٹھیں گے تم ایسا کرنا کہ اپنی آنکھوں تم ایسا کرنا کہ اپنی آنکھوں پہ اپنے لب پر حسین لکھنا کہ ان ہواؤں تم ایسا کرنا کہ ان ہواؤں کی ڈھالیوں پر حسین لکھنا تمہارے تاریک منظروں میں اجالے پھوٹیں گے نور بن کر تم ایسا کرنا تم ایسا کرنا کہ اپنے گھر میں درود پڑھ کر حسین لکھنا اذان دیں گی تمہاری آنکھیں نماز مصر ادا کریں گی اذان دیں گی تمہاری ادا کریں گی تم ایسا کرنا کہ راہ حق میں تم ایسا کرنا کہ راہ حق میں حسین پڑھ کر حسین لکھنا Today.
راہ حق میں تم ایسا کرنا کہ راہ حق میں حسین پڑھ کر حسین لکھنا وہ برچھیاں وہ چمکتے ہنجر وہ تپتے صحرا پکارتے پکارتے ہیں تم ایسا کرنا کہ کربلا کے تم ایسا کرنا کہ کربلا کے بدن پہ جا کر حسین لکھنا اگر کتابت کا شوق ہو تو کتاب صبر و رضا محسن اگر کتابت کا شوق ہو تو کتاب صبر و رضا میں محسن جہاں شہیدوں کا نام لکھنا جہاں شہیدوں کا نام لکھنا تو سب سے اوپر حسین لکھنا نیاز مولا بلند تر سراوا.